बार बार सुनता है पैसा है तो सब है, पैसा है तो रिश्तेदारी है, पैसा है तो दुनिया में काम होता है, पैसा है तो सब फाइल आगे जाती है, सब होता, सब उसको मालूम है। तो पैसा को जब दुनिया में देखता है इसका फायदा क्या है और इसका इफेक्ट समाज में क्या है, तो फिर अब उसको समझ में आता, अब उसके लिए दौड़ता कि ये चाबी मिल गई तो सब मिल गया। यही मामला दीन के बारे में हो सकता है। इल्म के मामले में तहज्जुद मसलन उसको पढ़ना है, अब वो फजीलत पढ़े जो हदीस में आई है। तहज्जुद पढ़ेंगे ये सवाब है, तहज्जुद पढ़ने का ये फ़ायदा है, तहज्जुद पढ़ने का ये, 5 वक्त की नमाजों का ये है, रोज़े का ये है, नफल रोज़े का ये है। जो आमाल हैं उनकी फजीलत वो जाने, उससे सुन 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 के दिल में रग़बत होती है। इदा तकर्ररा तकर्ररा, जब एक चीज़ की तकरार होती रहती है वो दिल में बस जाती है, वो बात बैठ जाती दिल में, क्योंकि 1-2 बार सुन के नहीं होता। कई बार जब एक आदमी बात सुनता है, मान लीजिए कोई आदमी एक किसी से मिला, बोला आप आज कैसे लग रहे हैं, ठीक नहीं दिख रहे आज, तबीयत तो ठीक है ना आपकी। फिर आगे गया किसी और दोस्त से मिला, यार क्या बात है आज ठीक नहीं लग रहे। तो पहली मर्तबा में तो बोल सकता कि जलता है मेरे से, हसद करता है इसलिए मुझको दिल दुखाने के लिए बोला। लेकिन अगर 4, 5, 6, 7 लोग अगर उसको जवाब भी मिल रहे वही बोले तो कैसा लगेगा उसको, आईने में आके घर में देखेगा कि कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं। कई लोग जब एक बात बोलते हैं, कई बार जब एक बात सुनता है तो उसका दिल पर असर पड़ता है। हम लोग दीन की बात को, इबादत का मामला हो या दुनिया की बातें हो, हम उसको सुने, इसमें फ़ायदा क्या है, हमारे दिल में क्या पैदा होगी, उसकी रग़बत। तो पहली चीज़ क्या है, इहरिस अला मा यनफ़उक, जो चीज़ तेरे लिए फ़ायदामंद हो उसकी हिर्स कर, सही मालूमात और उसकी चाहत, नंबर 1। दूसरी चीज़ वस्तईन बिल्लाहि वला ताजिज़, ये 2 और 3 है। अल्लाह से मदद मांग, ये नहीं कि मेरे हाथ में मैं जो चाहे अचीव कर सकता हूँ, नहीं। चाहे वो दीन की चीज़ हो चाहे दुनिया की हो, चाहे वो दुनिया का रिज्क हो या जन्नत वाला रिज्क हो, उसके पाने के लिए तो अपने ऊपर डिपेंड नहीं रह सकता है, उसके लिए तुझे अल्लाह की ज़रूरत है। कुरान करीम में हम क्या पढ़ते हैं, नमाज में हर रकत में पढ़ते इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद चाहते हैं। अहले इल्म फरमाते हैं, इब्न अब्बास से भी बात आई है कि अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं, तेरे सिवा किसी और को माबूद नहीं बनाते, लेकिन इस इबादत में भी हम तेरी मदद के मोहताज हैं। अगर तू हमारी मदद न करे तो हम इबादत भी नहीं कर सकते। इसीलिए हम अजान जब होती है हय्या अला सलाह हय्या अल फलाह कहा जाता है, हम क्या बोलते हैं, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, कोई जोर नहीं कोई कुव्वत नहीं सिवाय अल्लाह के। अल्लाह की तौफीक के बगैर मैं नमाज को नहीं जा सकता। तो जब एक खैर की चीज़ या एक नफ़ा बख्श चीज़ की नीयत इंसान कर ले और उसके दिल में रग़बत भी हो, तो अब एतमाद अपनी ज़ात पर या वसाइल पर नहीं हो, एतमाद किस पर हो, अल्लाह पर। अल्लाह चाहेगा तो मिलेगा, तो मांगना अल्लाह से पड़ेगा। अल्लाह चाहेगा तो असबाब को मेरे हक में कर देगा, चीज़ों को मेरे फेवर में करेगा। अल्लाह नहीं चाहेगा पूरी दुनिया को लेके मैं कोशिश करूं, नहीं मिलेगी। तो पहली चीज़ नीयत, अल्लाह ताला से मदद मांगे। अल्लाह मैं ये करना चाहता हूँ, दीन का इल्म हासिल करना चाहता हूँ, मैं इबादत गुजार बनना चाहता हूँ, मैं अपने घर को दीनदार बनाना चाहता हूँ, अल्लाह मैं हलाल रिज़्क़ के लिए दौड़ रहा हूँ अभी, तो मेरी मदद कर। तो अल्लाह से मदद चाह कि वस्तईन बिल्लाह, अल्लाह से मदद मांग। इसमें इस बात की तरफ इशारा है कि इंसान अल्लाह पर भरोसा करने वाला हो, उसको मालूम हो कि देने वाला कौन है, अल्लाह है। वो अपने को मोहताज माने अल्लाह का। ये नहीं कि मेरे पास सब तो है, अब क्या है, मतलब मेरे पास सलाहियत है, मेरे पास एजुकेशन है, मेरे पास सब सारे सोर्सेज मेरे पास हैं, फ़ोन घुमाओ काम हो जाता मेरा, नहीं होता। लगता होता लेकिन नहीं होता, अल्लाह नहीं चाहे तो नहीं होता। तो दूसरी चीज़ क्या है, अल्लाह से मदद मांग। छोटा मामला हो बड़ा मामला हो, मेडिकल इश्यूज़ हों, अच्छे से अच्छे डॉक्टर के पास जा रहा, लेकिन अल्लाह से मदद मांग, अल्लाह मुझको शिफा दे दे, मेरे फलां भाई को, माँ को, बाप को, किसी को शिफा दे। डॉक्टर के पास जाने के बावजूद भी आदमी क्या करे, भरोसा किस पर रखे, अल्लाह पर। वस्तईन बिल्लाह वला ताजिज़, अल्लाह पर भरोसा रखे, लेकिन वला ताजिज़, आजिज़ मत बन।
आजिज मत बन, यानी हाथ पांव तोड़ के बैठ मत, कोशिश छोड़ मत, हिर्स कर, मदद मांग, कोशिश कर। बहुत सारे लोग क्या होते हैं, नहीं हो सकता अभी। क्यों? यानी तू कौन होता बोलने वाला, नहीं हो सकता। अगर अल्लाह ताला चाहे तो हो सकता, तो कोशिश तो कर। इंसान क्या करता है बाज़ औक़ात, यानी अल्लाह से दुआ मांगता, अल्लाह ने एक सौले औलाद दे, निकाह किया, निकाह नहीं किया और अल्लाह से औलाद मांग रहा है। उसको औलाद के लिए क्या करना पड़ेगा, निकाह तो करना। बढ़ गया औलाद की मरियम है, किस कैसे औलाद होगी? इसको औलाद के लिए तरीका क्या है, निकाह। निकाह उसको करना पड़ेगा। तो इसको कोशिश भी करना है और अल्लाह से मदद मांगना है। तो यहां कहा गया वस्ताइन बिल्लाहि वला ताजिज, कल्ब की सतह पर, अमल की सतह पर आजिज मत बन। आजिज किसको कहते हैं, जो ऐसा पड़ा हुआ हो कि चाह के भी कुछ कर नहीं सकता, ऐसा मत बन। कोशिश कर, चाहत तेरे दिल में है, अच्छी बात है। कितने लोग हैं आप देखिए, सिगरेट हाथ में लेके बोलेंगे कितनी कोशिश करता लेकिन छूटता नहीं, तो छोड़ेगा तो छूटेगा ना। अस्तगफिरुल्लाह पी रहा हूं मैं, लेकिन चाहता हूं कि छोड़ो लेकिन छूटता नहीं, तो तू कोशिश क्या किया बता? कोशिश नहीं करता है, सिर्फ चाहत दिल में होती है। बाज़ औक़ात दुआएं आदमी करता है कि अल्लाह मुझे हिदायत दे दे, लेकिन इसके साथ हिदायत के रास्ते पे चलने की कोशिश क्या किया तू? कोशिश क्या किया तू? दीनी मजालिस में आता है? नहीं, दीनी मजालिस में नहीं आता। उलमा से पूछता है? नहीं। जो बताए दवा कुरान और सुन्नत में अपनी इस्लाह के लिए करता है? नहीं। तो अल्लाह से मदद मांगने के साथ साथ इंसान को क्या करना चाहिए? कोशिश भी करना चाहिए। अब देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आया और कहा, अल्लाह के रसूल मैं ऊँट को बांध के अल्लाह पे भरोसा करूं कि ऊँट को खुला छोड़ के? कहा ऊँट को बांध और अल्लाह पे तवक्कुल भी कर। मालूम है कि अल्लाह पे भरोसा करने का ये मतलब नहीं है कि हम असबाब को नज़रअंदाज कर दें, बल्कि अल्लाह पे भरोसा करने के साथ इंसान मुमकिन कोशिश करे, जो उसके लिए पॉसिबल है, जो उसके लिए मुमकिन है वो कोशिश ज़रूर करे। तो यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि अल्लाह से मदद मांग, अपने ऊपर भरोसा मत रख, लेकिन तेरी कोशिश जो तुझको करनी चाहिए वो कोशिश भी कर। वला ताजिज, आजिज मत बन, हिम्मत हार मत। इंसान जंग बाद में हारता, हिम्मत पहले हारता। अक्सर जिंदगी में क्या होता है, मौका होता है, हो सकता है, लेकिन इंसान क्या करता है, नहीं होता अब छोड़ दो, तो छोड़ देता है। तो कई मर्तबा ऐसा होता है कि कामयाबी मुमकिन होती है, लेकिन इंसान क्या करता है, हिम्मत और हौसला हार जाता है और कोशिश नहीं करता है। तो ये जो चीज़ है ये ज़िंदगी में नहीं होना। हौसला रहना इंसान में, हिम्मत रहना, और वो कोशिश करें उतनी जितनी मुमकिन है। उसकी थोड़ी कोशिश को भी अल्लाह ताला मदद करके कामयाबी का ज़रिया बना सकता है। इंसान की छोटी कोशिश भी उसके लिए कामयाबी का ज़रिया बन सकती है, अगर अल्लाह चाहे। इसलिए पहले क्या करना, अल्लाह से मदद मांगना, फिर अपनी कोशिश ज़रूर करना। अपनी कोशिश छोड़ना नहीं, अपनी कोशिश छोड़ना नहीं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के लिए हिदायत की दुआ भी करते थे और आप उनको दावत भी देते थे। वरना अंबिया के क्या करते, बैठ के किसी मस्जिद बना लेते और अल्लाह से सारी इंसानियत के लिए बस दुआएं करते रहते। किए अंबिया ने ऐसा नहीं, दुआ भी किए अल्लाह से और दावत भी दी लोगों को। तो ये दोनों चीज़ें कि अल्लाह से भी मांगना और लोगों को भी समझाना, ये दोनों चीज़ें जमा होना चाहिए कि अल्लाह से दुआ भी हो और कोशिश भी हो। अब देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, लौ अन्नकुम कुंतुम तवक्कलूना अलल्लाहि हक़्क़ तवक्कुलिही लरुज़िक़्तुम कमा युरज़क़ुत तैर तग़दु ख़िमासन व तरूह बिताना। अगर तुम अल्लाह पर वैसे भरोसा करो जैसा भरोसा करना चाहिए, जैसा भरोसा करने का हक़ है, तो तुम्हें वैसे रिज़्क़ दिया जाएगा जैसे परिंदों को दिया जाता है। सुबह सवेरे भूखे पेट अपने घोंसलों से निकलते हैं और फिर शाम को भर पेट वापस लौटते हैं। उलमा ने कहा यहाँ देखने की बात यह है कि तवक्कुल की बात हो रही है और परिंदों की घोंसला छोड़ने की भी बात हो रही है। ये नहीं कहा कि अपने घोंसले में बैठे रहते हैं और अल्लाह ला के देता उनको, नहीं, बल्कि क्या कहा कि अल्लाह पर तवक्कुल करोगे तो किसकी तरह मिलेगा रिस्क, परिंदों की तरह। परिंदों की सुन्नत क्या है,
پرندوں کا طریقہ کیا ہے؟ وہ رزق کے لیے کیا کرتے ہیں؟ کوشش کرتے ہیں. تو اللہ پہ بھروسہ بھی ہو اور کوشش بھی ہو. اس حدیث میں بتایا گیا ہے کہ توکل کے ساتھ کوشش بھی جمع ہونا چاہیے, دعا کے ساتھ میں کوشش بھی ہونا چاہیے. تو 3 چیزیں بنیادی طور پر حدیث میں ہم کو ملی. ایک, خیر اگر انسان کو کامیاب ہونا ہے, نمبر 1 دل میں اس کی چاہت ہونا چاہیے. چاہت ہے تو راستہ بنتا ہے, چاہت ہی نہیں, دل میں چاہت ہی نہیں تو پھر کیا ہے؟ گاڑی چلے گی ہی نہیں, آگے جانا ہی نہیں بھائی کہیں, تو پھر گاڑی کیوں چلے گی, قدم کیوں اٹھیں گے؟ چاہت ہونا چاہیے. دوسرے یہ کہ انسان اللہ سے مدد مانگے, رہنمائی مانگے, نصرت مانگے اللہ سے, اپنے اوپر بھروسہ نہ کرے. 3, ایک انسان جو کوشش اس کے بس میں ہے وہ ضرور کرے, اس سے رکے نہیں. لیکن ضروری نہیں کہ اس کے بعد کامیابی آئے, کبھی فیل بھی ہو سکتا ہے پہلے فیس میں. بعض اوقات کیا ہوتا, انسان سب کرتا, نیت بھی کیا, دعا بھی کیا, کوشش بھی کیا, گئے انٹرویو کے لیے, فیل نہیں ہوا, جاب ملا, کیا فائدہ اتنا سنا بیان, اس کے بعد کوئی نتیجہ نہیں, چھوڑ دیتا ہے. ایک مرتبہ میں ہمیشہ کامیابی ملتی نہیں, کبھی مل جاتی لیکن عموماً نہیں ملتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی فتح مکہ سے پہلے کتنی ایک جنگ کرنی پڑی, بدر ہو گئی, سب ختم ہو گیا نہیں, ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک, ہوتے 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 اللہ نے کیا کر دیا, پھر غالب کر دیا. ایک دن اعلان کر دی صفا پہ کھڑے ہو کے آپ نے اور سب مسلمان ہو گئے نہیں, 1 2 3 سال لگ گئے اس کو. تو ایک مدت جاتی ہے, کوشش کرتے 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 پھر انسان کامیاب ہوتا ہے. بہت کم ایسا ہوتا ہے بٹن دبائے کامیاب ہو گئے, ایسا بہت نہیں کے برابر ہوتا ہے. عموماً ایسا ہوتا ہے کامیابی سیڑھیوں کی طرح ہوتی ہے, اور بیچ میں کبھی کبھی لڑکتا بھی آدمی, لیکن پھر واپس کوشش کرتا ہے اور کامیاب ہوتا ہے. اس کے لیے کیا ہے, انسان کے اندر تقدیر پر اعتماد ہونا چاہیے, تقدیر کا عقیدہ اس کے پاس ہونا چاہیے. کہا کہ اگر اتنا سب کر کے بھی, وَإِنْ أَصَابَكَ شَيْءٌ, اگر اس کے باوجود بھی کوئی مصیبت تجھ پر آئے, ناکامی ہو, تنگی ہو, تکلیف ہو, پریشانی ہو, اگر یہ سب کر کے بھی تیرے اوپر کوئی مصیبت آئے, وَإِنْ أَصَابَكَ شَيْءٌ فَلَا تَقُلْ لَوْ أَنِّي فَعَلْتُ كَانَ كَذَا وَكَذَا. ایسا مت بول کہ میں اگر ایسا کرتا تو ایسا ایسا ہو جاتا. یعنی اگر زندگی میں کوشش کے باوجود ناکامی ہو, مثلا گھر میں کوئی بہت بیمار تھا, آپ دوڑے دوڑے دواخانے لے کے گئے اس کو, اور اس ڈاکٹر کے پاس جانے کی بجائے اس ڈاکٹر کے پاس چلے گئے, اس راستے سے جانے کی بجائے اس راستے سے گئے, اور وہاں پہنچتے پہنچتے حالت اور غیر خراب ہو گئی, اور وہاں جانے کے بعد فلاں کا بھائی بہن ماں باپ یا کسی کا بھی قریبی کوئی ہوتا ہے ہر ایک کا, اور زندگی میں بعض اوقات ہوتے ایسے حادثات, وفات ہو گئی. اب انسان بعد میں سوچتا کاش کہ میں ٹریفک والے راستے سے نہیں جاتا, کاش کہ میں اس ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتا, کاش کہ میں تھوڑی دیر پہلے نکلتا گاڑی لے کر. تو یہ نہیں ہوتا. یہ جو کاش ہے انسان کی زندگی کو بھیانک بنا دیتا ہے, چاہے وہ معاش کے بارے میں ہو, چاہے وہ علاج کے بارے میں ہو, چاہے وہ علم کے بارے میں ہو, چاہے وہ اپرچونٹیز کے بارے میں ہو. انسان کی زندگی میں مواقع آتے ہیں, بعض اوقات کھو دیتا اس کو, لیکن اس نقصان کے بعد بڑا نقصان ہی ہوتا ہے کہ وہ نقصان سوچ سوچ کے ہر دن وہ تکلیف اٹھاتا ہے. وہ پاسٹ پہ جینے والا بن جاتا ہے, فیوچر میں نہیں, حال میں تو نہیں. وہ کیسا جیتا ہے, اچھا نہیں ہوا, کاش کہ میں سائن کرا لیتا تو جائیداد میرے نام پہ ہو جاتی, ہاں کاش میں ایسا کر لیتا, کاش میں اس انٹرویو کو جاتا, میرے دوست کو مل گیا, دیکھو میں گیا ہوتا تو میرے کو مل جاتا, اچھا جاب ملتا ہے, پیکیج بھی اچھا تھا, اب بھٹک رہا ہوں 2 سال سے مل رہا نہیں, لاک ڈاؤن ہوگا تو تب سے تو اور بھی حالت خراب ہو گئی, بیٹھ کے کھاتا ورک فرام ہوم. کئی لوگ ایسا سوچتے رہتے ہیں کہ کاش کہ میں ایسا کرتا تو ایسا ہو جاتا. تو کہا کہ ایسا مت کر. اگر زندگی میں ناکامی ہو, اور ہر ایک کو ناکامی ہوتی ہے زندگی میں, صحابی نے بھی کیا کہا تھا ہرقل کے دربار میں, ہمارے اور ان کے درمیان معاملہ کیسا ہے, جیسے ڈول ہوتا ہے, کبھی ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے, کبھی ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے, کبھی وہ کامیاب ہوتے ہیں, کبھی ہم لوگ کامیاب, کبھی وہ غالب, کبھی ہم لوگ غالب.
تو ایسا معاملہ زندگی میں چلتا رہتا ہے. ہر اٹیمپٹ سکسیس نہیں ہوتا ہے, فیلئرز بھی ہوتے ہیں اس کے اندر, لیکن ان فیلئر سے انسان ہمت اور حوصلہ اور تجربہ لے کر آگے بڑھتا ہے. یہ اگر اس کے اندر ہے تو کوئی فیلئر اس کے لیے فیلئر نہیں ہے. مان لیجیے آپ سیڑھی پہ چڑھنے گئے اور پاؤں پھسل کے گرے. آپ دیکھیے 5ویں سیڑھی پہ پاؤں پھسلتا ہے, آپ نے سیکھا یہاں پر تیل گرا ہوا تھا, گریز لگا ہوا تھا, اس لیے میں گرا یہاں پہ. اب آپ کیا کریں گے, اس سیڑھی پہ احتیاط سے چل کے پھر آگے جائیں گے. تو آپ نے اس سیڑھی پہ سیکھا آپ نے, اور پیچھے سے جو آ رہا اس کو بھی آپ بولیں گے سنبھال کے آؤ بھائی یہاں پاؤں پھسلتا ہے. تو آپ دوسرے کی بھی کامیابی کا ذریعہ بنتے ہیں. تو انسان جب بعض اوقات زندگی میں ٹھوکریں کھاتا ہے, ناکامی کو دیکھتا ہے, وہ ناکامی وقتی ہوتی ہے, وہ بڑے پروجیکٹ میں چھوٹی ناکامی ہوتی ہے, وہ انکنوینئنس ہوتی ہے, وہ فیلئر نہیں ہوتا ہے. اس سے آدمی جب سیکھتا ہے تو آگے جا کے بڑی کامیابی اس کو نصیب ہوتی ہے. حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں, اگر اتنا سب کر کے بھی کوئی پریشانی پھر بھی تجھ پر آئے, ناکامی سے دوچار ہو, ایسا مت بول کہ میں کاش ایسا کرتا تو ایسا ہوتا. تو پھر کیا بول, وَلَكِنْ قُلْ قَدَرُ اللَّهِ وَمَا شَاءَ فَعَلَ, بلکہ یوں کہیں تو اللہ کی تقدیر ہے, جو اللہ نے چاہا کیا. پاس ہونا فیل ہونا فیصلہ کس کا ہے, ٹھیک ہے کوشش میری ہے, فیصلہ کس کا, اللہ کا. اولاد ہوگی نہیں ہوگی, شفا ملے گی نہیں ملے گی, کامیاب ہوگا نہیں ہوگا, انٹرویو میں سلیکٹ ہوگا نہیں ہوگا, امتحان میں پاس ہوگا نہیں ہوگا, تجارت میں ڈیل کامیاب ہوگی نہیں ہوگی, فیصلہ کہاں سے آتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ اشارہ کر کے کہا, الا ترون ہا ہونا, دیکھتے ہو یہاں پہ, ان الامر من ہا ہونا, فیصلہ وہاں سے آتا ہے. یدبر الامر من السماء الى الارض, اللہ تعالیٰ آسمان سے زمین تک کے فیصلے کرتا ہے. فیصلے وہاں سے آتے ہیں, آسمان سے, عرش سے آتے ہیں. تو انسان یہ کہے کہ, یہ نہیں کہے کہ کاش میں ایسا کرتا تو ایسا ہوتا, بلکہ کہے اللہ کی تقدیر ہے بھائی, جو اللہ نے چاہا اللہ نے کیا. کیوں ایسا کرنا, اس لیے کہ آپ نے فرمایا لِأَنَّ لَوْ تَفْتَحُ عَمَلَ الشَّيْطَانِ, اس لیے کہ اگر شیطان کے عمل کا دروازہ کھولتا ہے, یعنی اللہ نے تو چاہا ایسا ہو, لیکن اگر میں ایسا کرتا تو پھر ایسا نہیں ہوتا, یعنی جو اللہ نے چاہا وہ نہیں ہوتا. سوچیے, یعنی ایک آدمی ہے, اس کی زندگی اللہ نے اتنی رکھی اور اس کی موت ہو گئی. اب ہم نے سوچ رہے ہیں کاش کہ ہم ایسا کرتے تو وہ نہیں مرتا, یعنی اللہ کے فیصلے کو ہم ٹال دیتے. جو ہو چکا ہے اس کے بارے میں اس طرح سے کہنا, افسوس کرتے رہ جانا, یہ انسان کو کبھی سکون نہیں دیتا ہے, اور انسان اسی میں اپنے آپ کے اوپر جو ہے ظلم کرتا رہتا ہے, اپنے آپ کو تکلیف دیتا رہتا ہے. وہ زخم بار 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 اس کو پہنچتا رہتا ہے, کاش کہ میں ایسا کرتا تو ایسا نہیں ہوتا. اور اس کے ساتھ ایک دوسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ اس کے عقیدے میں کمزوری پیدا ہوتی ہے. اس کی نگاہ اللہ سے ہٹ کے اسباب, وسائل اور ترکیبات میں پھنس جاتی ہے. ایک مومن کیا ہوتا ہے, سب کچھ بھی کرو ہوتا وہی جو اللہ چاہے, یہ مومن ہے. کمزور ایمان کیا ہے, بگاڑ ایمان کا کیا ہے کہ نہیں ایسا کرے تو اللہ کے فیصلے سے بچ سکتے, نہیں بچ سکتے, اللہ جو چاہے وہی ہوتا. اس لیے کہ اگر جب کہتا ہے کہ اگر میں ایسا کرتا تو ایسا ہوتا, تو شیطان کے عمل کا رستہ, دروازہ کھل جاتا ہے. کیونکہ شیطان کیا چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ سے اس کو دور کر کے وسائل میں, اسباب میں اور اپنے آپ میں پھنسا دے. تو جو چاہے وہ ہوتا, اللہ جو چاہے ہوتا ہے کہ بجائے کیا ہے, تو جو چاہے ہوتا ہے. اللہ نے کیا فرمایا, اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ, کہ اے نبی آپ جسے چاہیں اسے ہدایت مل جائے, نہیں ہوگا ایسا, بلکہ اللہ جو چاہیں, اللہ جس کو چاہے, جس کو پسند کرے, اللہ اس کو ہدایت دے گا. تو رسول کی چاہت بھی پوری ہوئی نہیں. ابو طالب کو کتنی کوشش کی, دعوت دی, سمجھائے, نہیں مانے وہ, نہیں مانے وہ. تو اللہ جو چاہتا وہی ہوتا ہے. ایک ایمان والے کا عقیدہ یہ ہوتا ہے. شیطان کیا کرتا, اللہ سے اس کو بھٹکا کے تو ایسا اگر کرتا تو ایسا ہو جاتا. تو اب دھیان کس پہ آیا, میں ایسا کرتا تو کائنات میں میری کوشش چلتی ہے نہیں, میں جو بھی کرتا ہوں ٹھیک ہے, نتائج کس کے فیصلے سے ہوتے ہیں, اللہ کے فیصلے سے. تو یہ حدیث جو ہے بہت ہی عظیم الشان حدیث ہے.
جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ایک مومن کو قوی ہونا چاہیے، کمزور نہیں ہونا چاہیے، اور قوت یہ ہے کہ ایک انسان کے دل میں خیر کی رغبت ہو، چاہت ہو، اس کے پاس علم کی پختگی ہو، پہلے معلوم کرے پھر چھلانگ لگائے، پھر معلوم ہونے کے بعد وہ اس کے دل میں اس چیز کی رغبت ہو، چاہت ہو، نیت کرے، ارادہ کرے پختہ۔ بہت سارے لوگ ارادہ کرتے لیکن ارادے کمزور ہوتے ہیں، آج ہاں بولیں گے کل نہ بولیں گے، کل سے انشاءاللہ نماز پڑھوں گا 5 وقت کی، لیکن وہ ارادہ کب رہتا ہے؟ ٹمٹماتا دیا رہتا ہے، ذرا سی پھونک آ گئی ختم، رات کو 2 بجے تک واٹس ایپ چیک کرتے بیٹھا، صبح فجر گئے۔ تو ارادہ پختہ ہونا چاہیے، حرص اس کے اندر ہونی چاہیے، پھر اللہ سے مدد بھی مانگے، اپنے اوپر نگاہ نہ رکھے، پھر اس کے بعد کوشش جو کرنی چاہیے الارم لگائے اور بستر سے دور رکھے۔ الارم لگا کہ کہاں رکھتا ہے آدمی؟ سرانے لگ، اور وہ جب الارم بجتا ہے فجر کا ڈھونڈ کے برابر اس کو بند کر دے، دور رکھے تو اٹھ کے جانا پڑتا، تو آدھی نیند اس میں ختم ہو جاتی ہے۔ تو آدمی ایسی کوشش کرے جو نتیجہ خیز ہو، نتیجہ لاتی ہو، پھر بھی اس کے بعد ہو سکتا ہے فیل ہو گیا۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ سفر میں تھے، حضرت بلال سے کہا کہ ہماری فجر کا خیال رکھو، لیکن سب کی نیند لگ گئی۔ صبح جب ہوئی تو روشن دن ایک دم اجالا، آپ نے حضرت بلال سے کہا ہم نے نہیں کہا تھا؟ کہا کہ جس نے آپ کو سلا دیا اس نے مجھ کو بھی سلا دیا۔ تو پھر وہاں سے آگے بڑھے اور ایک جگہ جا کے آپ نے کہا یہ جگہ شیطان کا اثر ہے یہاں پر، چلو یہاں سے، اور آپ وہاں آگے گئے اور پھر وہاں پہ سب نے وضو کیا، نماز پڑھی۔ تو اس حدیث سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ حضرت بلال کی بات کو رد نہیں کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ وہی انسان کو سلاتا ہے، وہی جگاتا ہے، وہی جلاتا ہے، وہی مارتا ہے، اللہ رب العالمین کے فیصلے سے ہوتا ہے۔ تو جب کچھ ہو جائے زندگی میں برا، نقصان، تو پھر یہ سوچ کے آگے بڑھ جانا چاہیے، اللہ نے چاہا ہو گیا ختم، آگے بڑھو۔ کسی کی موت ہو جائے، کسی تجارت میں نقصان ہو جائے یا کچھ اور ہو جائے، تو جو بھی انسان کے ساتھ برا ہوتا ہے اسی میں پھنسے نہیں رہنا، دلدل میں نکلنا اس سے، اور یہ سوچ کے چلنا ہو گیا اب آگے بڑھو۔ جو اللہ نے چاہا، ہم اللہ کے فیصلے کو پھیر سکتے کیا؟ نہیں۔ ہمارا حکم کائنات میں چلتا کیا؟ نہیں۔ اللہ جو چاہتا ہوتا، بس ختم۔ تو یہ اس کے لیے جو ہے اس دروازے کو بند کر دیتا ہے، اس کو پھر آگے زندگی جینے والا بناتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی ہم کو سمجھ عطا فرمائے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو سمجھنے اور ان کے مطابق جینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔